खामोशी से ये कट उतारी और एक सोफे पर बैठ गया। अमेरिकन स्टाइल का फ्लैट था जिसके लॉन्ग रूम में वो दोनों मौजूद थे। सामने ही ओपन किचन था, सीधे हाथ पर 2 बेडरूम थे। वो खामोशी से बैठा इर्द गिर्द का जायजा लेने में मगन था। आप यहाँ मेरे फ्लैट की इंस्पेक्शन करने आए हैं? खानसा ने उसके सामने सोफे पर बैठते हुए हजमगी नजरों से जरक को घूरा। उस वक्त ब्लैक ट्राउजर पर ग्रे शर्ट पहने वलजे बालों के साथ उसे गुस्से से घूरती हुई वो सीधा उसके दिल में उतर रही थी। 2 माह बाद वो उसे देख रहा था, ऐसा लगता था दिल ही नहीं भर रहा। नहीं, बल्कि वो सब कहने जैसे सुना बिना आपने इतना बड़ा फैसला कर लिया। जरक ने अब की बार नजरें झुकाकर दोनों हाथों की उंगलियां आपस में फंसाकर कोहनियां घुटनों पर रखकर आगे को होते जवाब दिया। मजीद कुछ सुनने की कसर बाकी थी। अभी खानसा तंजीम मुस्कुराहट समेत उसे देख रही थी। बहुत कुछ, वो सब सच जो मैं सिर्फ इस गलत फहमी में नहीं बिता सकता कि कहीं मैं खुद को जबरदस्ती आपके साथ जोड़े रखकर आपके साथ ज्यादती न कर जाऊँ। खानसा, आप मेरे लिए क्या हो शायद सारी जिंदगी मैं आपको बता ना सकूं। जब मैंने वो रिश्ता जोड़ा तब तक आप मेरे लिए सिर्फ वो बची थी जिसे एक ज़िंदगी से निकालने के लिए अल्लाह ने मुझे चुना था। आपको अच्छी ज़िंदगी देना मेरी तरजीहात बन गई। मैं कभी भी किसी से भी कमिटेड नहीं रहा था। मेरे लिए सिर्फ अपना कैरियर अहमियत रखता था। मगर जिस रात मुझे पता चला कि शेरदिल ने आपके साथ बुरा सलूक किया है, न जाने क्यों ऐसे लगा मेरी ज़िंदगी पर किसी ने सियाही मलने की कोशिश की हो। मैं उस वक्त किस कर्ब से गुजरा था ये मैं कभी किसी को समझा नहीं सकता। और उसके बाद जिस तरह आपको अमेरिका लाया और यहाँ से जाने के बाद कोई ऐसा लम्हा नहीं जब दुआ में सबसे पहले मैंने आपके लिए दुआ न मांगी हो। मैं नहीं जानता कब और कैसे अल्लाह कदर कदर करके आपकी मोहब्बत मेरे दिल में उंडेलता गया और अब तक हर जानिब टाटे मारता समंदर है। आपको पहली मरतबा एयरपोर्ट पर देखकर मेरे दिल ने बगावत शुरू कर दी। हालांकि मैंने सोच रखा था कि आपके आते ही आपको ये हकीकत बता दूंगा, मगर हर मरतबा दिल आपको सच बताने से रोकता। मुझे ये डर था कि अगर आपकी ज़िंदगी में कोई और हुआ तो मैं कैसे सब कर पाऊंगा, जिसका अहद मैंने चंद साल पहले बड़े जोश से खुद से किया था। आपको अपनाने का जज्बा जब मुँह जोर होता चला गया तब आपके आने के कुछ दिन बाद मैंने कॉन्फ्रेंस का बहाना बनाया। हकीकत में मैं डर गया था कि मैं अपने अहद से अगर फिर गया तो खुद से भी नजरें न पिला पाऊंगा। मैंने ज़रवा से सब डिस्कस किया। उसने मुझे कहा कि मैं आपको जल्द अज जल्द न सिर्फ हकीकत बताऊं बल्कि अपनी मोहब्बत भी आप पर अश्कार करूं। मैंने उसका मशवरा किसी खातिर में नहीं लाया और तब मुझे पता चला कि साइम और आप में दोस्ताना ताल्लुकात हमवार हो रहे हैं। ज़रवा को मैंने फ़ोन करना चाहा तो उसने बताया साइम आया हुआ है और तब मैंने उससे कहा कि क्या वो खानसा के साथ बेतकल्लुफ़ हुआ है और फिर उसने उन सब दिनों का हवाल बताया। मुझे लगा साइम आपके लिए बेहतरीन लड़का है। मैं उन दिनों बहुत अजियत से गुजरा, मगर वापस आने से पहले मैं खुद को हर तरह के हालात के लिए तैयार करके आया था। मरजाना ने की जिद कर रही थी और मैं उसे सिर्फ इस वजह से रोक रहा था कि वो आने के साथ ही इस निकाह के मुतालिक कुछ भी आपसे डिस्कस नहीं करेगी। जब उसने वादा किया तब मैंने इस्लामाबाद आने की इजाज़त दी, मगर यहाँ आकर वो सच जिस अंदाज में खुला मैं उस सब के लिए तैयार नहीं था। उस दिन भी साइम से वो सब बात करने का मकसद ये हरगिज़ नहीं था। मैं उससे आपको अपनाने की दरख्वास्त कर रहा था। मैं चाहता था कि अगर वो आपको पसंद करता है तो मरजान की बातों से जो गलत फहमी इस रिश्ते के हवाले से उसे और उसकी फैमिली को हुई है वो क्लियर हो जाए। मगर जो सच वो बोल गया मुझे अंदाज़ा नहीं था कोई इस तरह से मेरी आपके लिए फीलिंग्स को जान लेगा। आई एम रियली सॉरी खानसा, मगर सच यही है कि मैं सिर्फ आपकी खुशी चाहता था हर हाल में। इस सब का कहीं ये मतलब नहीं कि मैं आपको अपनी ज़िंदगी से निकालना चाहता था। आप ही तो मेरी ज़िंदगी हो, हर खुशी हर रंग मेरी ज़िंदगी में आपकी बदौलत है। अरे यार, मैं आपके बगैर बिल्कुल अधूरा हूँ। आपको 2 माह पहले घर में न पाकर मुझ पर क्या बीती है मैं नहीं बता सकता। उस दिन आपके दराज से निकलने वाली ट्रेवल एजेंसी के फ्लायर से मुझे पता चल गया था कि आप यहाँ हो। फिर आपके ख्याल में आपका पता करवाना क्या मुश्किल काम था मेरे लिए। पिछले 1 हफ्ते से यहाँ हूँ। अपना हर काम छोड़कर मजनूबन आपको हर जगह फॉलो कर रहा था। सेमिनार आपके सामने आने के लिए था ताकि फिर हमने सामने आपसे माफ़ी मांगूं और वो सब बताऊं जिसे न जाने कब से दिल में लिए घूम रहा हूँ। ज़रा हर्फ हर्फ उसे सब सच्चाई बताता गया। जैसे 2 माह पहले वो अपने निकाह की खबर सुनकर हक्का बक्का थी, आज भी उसी तरह ज़रा की अपने लिए इतनी बेलौस मोहब्बत जानकर भी हैरान थी। कब सोचा था कि वो शख्स इस कदर उसे चाहता था। वो तो 2 माह से अपनी ही मोहब्बत का गम मना रही थी। ये तो आज पता चला था उसकी हर राह को रोशन करने वाला उसे सर से पांव तक बेलौस चाहता था। किसी भी सिले की उम्मीद किए बिना वो एकदम रो पड़े। खानसा, ज़रक ने बेबसी से उसे देखा, फिर खुद को उसके करीब जाने से रोक नहीं पाया। ये सब पहले क्यों नहीं बताया? उसके हाथ अपने चेहरे से दुरुस्तगी से हटाए। बता देता तब भी सारे इल्ज़ाम मेरे ही सर डालने थे। वो मुस्कुराते हुए ज़बरदस्ती उसे अपने साथ लगा कर बोला, अब तो मैं जैसे माफ़ कर ही दूंगी। वो हल्की से बराई आवाज़ में बोली, मेरा मैसेज पढ़कर जिस कर्ब से आंखें बंद करके आंसू को पूरों से साफ किया था, आपके ख्याल में वो सब मेरी आंखों से उजल था। आपको नहीं पता स्टेज पर मिरर लगा था जिसमें बआसानी आगे की सीट पर बैठे भी आपको देख रहा था। ज़रक ने मज़े से उसकी हालत बताते उसके भागने के सब इरादे मजदूद कर दिए। खानसा, मैंने अपनी बेवकूफ़ी से बहुत सा कीमती वक्त बर्बाद कर दिया है, मगर मैं आपसे थोड़ी सी उम्मीद रखता हूँ कि आप मेरी तरह बेवकूफ़ी का मुजाहरा नहीं करोगे। ज़रक उसे साथ लगाए आहिस्ता आहिस्ता उसके बाल से हिला रहा था
اور ذروہ نے ابھی تک شادی کیوں نہیں کی؟ یہ آخری پانچ جو اب بھی اس کے دل میں چبھی تھی، وہ پوچھے بنا نہ رہ سکی۔ اس کا ہسبینڈ نکاح کر کے آسٹریلیا چلا گیا تھا، وہاں اس نے کسی گوری سے دوسری شادی کر لی اور ذروہ کو بھی نہیں چھوڑا۔ اب وہ لڑکی اس سے پیسہ لے کر اسے چھوڑ چکی ہے اور وہ ذروہ سے معافی طلبی کر رہا ہے۔ ایک اور حقیقت ہنسا کو دنگ کر گئی، وہ بیچاری میری صرف اچھی سی دوست تھی، یار پکڑ کر میرا سکینڈل بنا دیا۔ زرک اس کے شک کرنے پر مسکرایا۔ ہنسا اس کے ہنسے پر ناراض ہو کر اس کا حصار توڑ کر سیدھی ہوئی۔ آپ کی تو اتنی پرانی دوستی تھی اور میری اور سائم کی تو صرف چند ماہ کی بے تکلفی تھی، آپ نے ہمیں اسکینڈلائز نہیں کیا۔ ہنسا کی بات پر زرک نے اس کے پھولے گال دیکھے۔ میں کلیئر کر چکا ہوں کہ وہ غلط فہمی تھی، پھر بھی اگین سوری۔ زرک نے پیار سے اس کی ناک کو دبایا۔ اب بھی مجھے معافی ملی ہے کہ نہیں؟ زرک نے سوالیہ نظریں اس پر جمائی۔ ہنسا کے چہرے پر حیا کی لالی جگمگائی۔ کبھی مجھے دور کرنے کی بات تو نہیں کریں گے؟ ہنسا نے اس کے کندھے پر سر رکھ کر اب کی بار اس کی خوشبو کو اپنے اندر اتارا۔ کبھی بھی نہیں مرنا ہے کیا میں نے؟ زرک کی بات پر اس نے زرک کے بازو پر ہاتھ مارا جو اس کے گرد لپٹا تھا۔ ہیلو حویلی کا نمبر دے کر ہنسا نے حیرت سے فون اٹھایا۔ وہ کچھ ہی دن بعد زرک کے ساتھ امریکہ سے ہمیشہ کے لیے پاکستان آ گئی تھی اور کچھ دن پہلے ہی زرک نے اپنا ریسیپشن دیا تھا جس میں مرجان اور زمرد اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ موجود تھی۔ تبریز خان نے بہت سال پہلے زرک پر حویلی کے دروازے بند کر دیے تھے، لہٰذا وہ اس اہم موقع پر بھی شامل نہیں تھے۔ ہاسپٹل کا سارا سٹاف اور بھی بہت سے لوگ اس ریسیپشن میں شامل تھے۔ ہیلو، ہنسا بیٹی بات کر رہی ہے۔ ہنسا حیران تھی کہ یہ کون ہے جو اسے پہچان گیا۔ جی مگر آپ کون؟ اپنی حیرت پر قابو پاتے اس نے پوچھا۔ میں وہ بد نصیب باپ جس نے دولت کی خاطر اولاد کو دھتکار دیا۔ برائی آواز پر ہنسا سمجھ گئی یہ کون ہو سکتا ہے۔ بیٹا مجھے معاف کر دو، میں نہ جانے کس کس کے ساتھ کیا ناانصافیاں کی ہے۔ پچھلے دنوں اخبار میں تمہاری اور زرک کی تصویر دیکھی، بس خود کو روک نہیں پایا۔ میں اس قابل تو نہیں، مگر پھر بھی زرک کو کہنا اپنے بوڑھے باپ کو معاف کر دو۔ حویلی کے سناٹے مجھے لمحہ بلمحہ موت کی نوید سنا رہے ہیں۔ زرک سے کہنا صرف ایک بار مجھ سے مل لے، تم سے وہ بہت پیار کرتا ہے، یقیناً تمہاری مان لے گا۔ اس حویلی کے دروازے ہمیشہ تم لوگوں کے لیے کھلے ہیں، کہتے ساتھ ہی فون بند ہو گیا۔ ہنسا سوچ میں پڑ گئی، کیا کرے؟ ان کی حالت پر دل بھر آیا تھا۔ رات میں زرک آیا تو ہنسا نے اس سے بات کرنے کا سوچا۔ خیریت ہے؟ آج گمسم کیوں ہے میڈم؟ زرک جو کب سے اسے ہاتھوں پر کریم مساج کرتے دیکھ رہا تھا پوچھے بغیر نہ رہ سکا۔ وہ خود اس وقت ایک سفرنامہ پکڑے بیڈ کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹا پڑھ رہا تھا۔ ہنسا بیٹھ کے دوسری جانب بیٹی مساج کر رہی تھی مگر کب سے سامنے کسی غیر مرئی نقطے کو تک رہی تھی۔ کچھ نہیں، بس ایسے ہی ایک بات پوچھوں؟ اس نے بات شروع کرنی چاہی۔ ضرور، اگر کوئی ہم سے اپنی سابقہ رویے کی معافی مانگے تو کیا ہمیں اسے معاف کر دینا چاہیے، جبکہ اس کا رشتہ ہم سے ایسا ہو جس کے بارے میں ہمارا مذہب ہماری ذرا سی لغزش کو بھی معاف نہ کرے؟ ہنسا کی بات پر وہ چونکا۔ ہنسا کیا کہنا چاہ رہی ہو؟ کھل کر کہو۔ اب کی بار زرک کو کچھ اندازہ تو ہو گیا تھا۔ آج خالو کا فون آیا تھا، وہ بہت تنہا ہے زرک۔ کیا قیامت کے دن ہمارا حساب نہیں ہوگا کہ اگر انہوں نے ہمیں چھوڑا تو کیا ضروری تھا کہ ہم بھی ان سے بے پرواہ ہو جاتے؟ ماں باپ کا کیا مقام ہے آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، اور پھر ہماری زندگی میں کتنے لمحے ایسے آتے ہیں جب ماں باپ ہماری غلطیوں کو معاف کر دیتے ہیں، تو کیا ہم ماں باپ کی ایک غلطی کو معاف نہیں کر سکتے؟ پلیز میری ریکویسٹ ہے، جلد ہی حویلی چلتے ہیں۔ کیا ضروری ہے کہ جو تنہائیاں انہوں نے اپنے لیے چنی تھی ہم ان میں اضافے کا سبب بنے، اور پھر کل کو اگر ہماری اولاد ہماری لغزشوں کو معاف نہ کرے تو ہم پر کیا بیتے گی؟ ہنسا اسے ہر ممکن طریقے سے منانے کا سوچے بیٹھی تھی۔ بابا نے کبھی کچی گولیاں نہیں کیلی، جانتے تھے کہ میں کس کے آگے مجبور ہو جاتا ہوں، اسی کو کال کر کے اپنا ہم نوا بنا لیا ہے۔ زرک نے اس کا ہاتھ محبت سے تھامتے محبت پاش نظروں سے اسے دیکھا، جو اس کی محبت پانے کے بعد دن بدن اور بھی نکھرتی جا رہی تھی۔ وہ تو ہے، وہ مغرور سے انداز میں بولی۔ تھینکس، پھر مسکرا کے اس کے ہاتھ پر دوسرا ہاتھ رکھا۔ کس لیے؟ زرک نے الجھن بھری نظروں سے دیکھا۔ مجھے زندگی کے خیر و خوشی دینے کے لیے جس کا میں صرف تصور کر سکتی تھی۔ آپ نے میری پوری زندگی کو رنگوں سے بھر دیا ہے۔ ہنسا نے اس کے کندھے پر محبت سے سر رکھا۔ مینشن ناٹ ڈیئر، زرک نے محبت سے اپنے لب اس کے ماتھے پر رکھے۔ اور اب آیا ہے اس حویلی کا خوشگوار سا منظر جس نے کچھ سال پہلے نہ صرف ہنسا اور زرک کی زندگی کو بدل دیا بلکہ مرجان اور زمرد کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ زرک کے دونوں بڑے بھائی بہت عرصہ پہلے اپنا اپنا حصہ لے کر باپ سے الگ ہو چکے تھے، اسی لیے حویلی کے سناٹے انہیں کاٹ کھانے کو دوڑتے تھے۔ انہی لمحوں میں انہیں اندازہ ہوا کہ اپنی بہترین اولاد کو خود سے دور کر چکے ہیں۔ روئے تڑپے مگر کس منہ سے انہیں بلاتے۔ زرک اور ہنسا کی ریسیپشن کی تصویر دیکھ کر کتنے لمحے وہ ساکت رہ گئے، پھر بلک بلک کر روئے اور آخر کار ہنسا کو فون کر ڈالا۔ ہنسا نے زرک سمیت مرجان اور زمرد کو بھی ان کے باپ کی حالت کہہ سنائی، اور پھر یہ قافلہ اکٹھا ہو کر عید منانے حویلی آ گیا۔ عید کے دن پوری حویلی چہل پہل کر رہی تھی، ارد گرد کے لوگ بھی مبارک دینے آ پہنچے۔ سب سے پرانی رنجشیں ختم کی کہ بہرحال ان رنجشوں میں زندگی کے انمول لمحے سوائے محرومی کے اور کچھ نہیں دیتے۔
ہنسا تو حویلی آتے ہی جیسے زرک کو بھول چکی تھی، بس ہر وقت باقیوں کے ساتھ بیٹھی یا تو باتیں کرنے میں مگن ہوتی یا پھر کچن میں۔ زرک تو اس سے 2 گھڑی بات تک کرنے کو ترس گیا تھا۔ عید کا دن بھی یوں ہی مصروفیت میں گزرا، سجی سوری وہ ادھر سے ادھر پھر رہی تھی۔ ایک اگر کسی کو لفٹ نہیں کروا رہی تھی تو وہ زرک تھا۔ شام میں وہ کسی کام سے کمرے میں آئی تو زرک کو بیگ میں چیزیں رکھتے دیکھ کر چونکی۔ یہ کہاں کی تیاری ہو رہی ہے؟ کمر پر ہاتھ باندھے لڑنے کو تیار ہو اس کے قریب آئی زرک نے کوئی جواب نہیں دیا۔ زرک کا پھولا منہ دیکھ کر وہ اور بھی حیران ہوئی۔ ہوا کیا ہے؟ اب کی بار جھنجھلا کر بولی۔ کچھ نہیں، آپ اپنے مہمانوں کو اٹینڈ کریں، میں واپس جا رہا ہوں۔ زرک کی بات پر اس کا منہ حیرت سے کھل گیا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ پھر سے سوال۔ اس سے بہتر تو ہم حویلی نہ ہی آتے، کم از کم میری بیوی کو میں یاد تو تھا۔ یہاں آ کر تو آنکھیں ہی پھیر لی ہے مجھ سے۔ زرک کی ہبکی عروج پر سے موقع ہی ملا تھا ناراضگی دکھانے کا۔ اوفو زرک، اب کیا میں باقیوں کو ٹائم نہ دوں؟ ہنسا نے سر جھٹک کر پوچھا۔ تو میرا کیا قصور ہے یار، مجھ سے کیوں غافل ہو؟ زرک نے اس کی کمر میں بازو حائل کر کے قریب کرتے بے بسی سے کہا۔ ہنسا اس کی محبت پر ہنس پڑی۔ سب آپ کے لیے ہی تو کر رہی ہوں، آپ کے رشتوں کو جوڑے رکھنے کی کوشش۔ اس میں اگر کچھ دن ہم خود سے غافل بھی ہو جائے تو کیا؟ اور زرک بالکل بچے لگ رہے ہیں، میں کبھی بھی آپ سے غافل نہیں ہو سکتی۔ مرنا ہے کیا مجھے؟ محبت سے اس کے گال چوتے جس انداز میں وہ بولی زرک کو اس پر بے حد پیار آیا۔ چاہے تجھے کس قدر شدت سے، کبھی بھی جانے نہ تو۔ زرک نے محبت سے شعر پڑھا۔ وہ مسکرا کر اس کے کندھے پر سر رکھ کر آنکھیں موند گئی۔ زرک نے محبت سے اسے سمیٹ لیا۔